ایک مرتبہ حضرت امام حسین علیہ السلام اپنے اصحاب کے مجمع میں آئے اور فرمایا، اے لوگو، اللہ نے اپنے بندوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ وہ اس کی معرفت حاصل کریں، تو جب اس کی معرفت حاصل کریں گے اور جب اس کی عبادت کریں گے تو اللہ کے سوا کسی دوسرے کی بندے کی بندگی سے مستثنی ہو جائیں گے۔ ایک شخص نے کہا، فرزند رسول، اللہ کی معرفت کیا ہے؟ فرمایا، ہر اہل زمان کو اپنے زمانے کی امامت کی معرفت، کہ جس کی اطاعت ان لوگوں پر فرض ہے، یہی اللہ کی معرفت ہے۔